الحمد لوليه والصلاة والسلام على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني یفقہوا قولی۔ میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین کرام، آج اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے ہم سورہ جن کا دوسرے رکوع کی ترجمہ اور تفسیر کریں گے۔ پہلے ہم اس کے افعال اور اس کے اسماء کے معانی جو ہے وہ سیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے ترجمے کی طرف آتے ہیں۔ ادعو عبادت کرتا ہوں میں، اس میں جو لفظ حمزہ استعمال ہوا ہے اس کا ترجمہ ہے میں، عبادت کرتا ہوں میں۔ I only invoke، لا اشرک، شریک نہیں کرتا میں، شریک نہیں ٹھہراتا میں۔ Do not associate with، لا املک، مالک نہیں ہوں میں۔ Do not possesses، لن یجیرا، ہرگز نہیں بچائے گا وہ۔ will not protect me، ہرگز نہیں بچائے گا وہ، will not protect۔ لن اجیدہ، ہرگز نہیں پاؤں گا میں۔ اجدہ وجدہ، یہ کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کا یجدو، کسی چیز کو پانا، اور لن جب داخل ہو تو یہ اس کو فیوچر میں کر دیتا ہے اور تاکید پیدا کر دیتا۔ ہرگز نہیں پاؤں گا میں، I can never find۔ یعصی، نافرمانی کرتا ہے وہ، he disobey۔ رعو، دیکھا انہوں نے، they see۔ یوعدون، وعدہ کیا گیا، they are promised۔ وعدہ کیا گیا ان سے، اگر آگے لکھیں تو کیا ہے؟ وعدہ کیا گیا ان سے، یہ مجہول کا صیغہ ہے۔ ادری، جانتا ہوں میں، I know۔ لا یظہر، نہیں ظاہر کرتا ہے وہ، he does not disclose، he does not disclose، وہ ظاہر نہیں کرتا۔ ارتضیٰ، پسند کرتا ہے، چن لیتا ہے وہ، he has approved۔ اسی سے لفظ ہوتا ہے مرتضیٰ۔ یسلک، مقرر کرتا ہے وہ، میکس ٹو میچ۔ یعلم، دیکھتا ہے وہ، ہی میں میک ایویڈنس۔ احاط، گھیرا ہوا ہے اس نے، ہی ہیز encompassed۔ احصا، شمار کیا اس نے، he takes account۔ یہ تھے اس کے افعال۔ اب آتے ہیں اس کے اسماء کی طرف۔ ضرن، ضرر سے ہے، برا یا ضرر نقصان کے لیے آتا ہے۔
any harm, कोई भी harmful चीज, रशदन नफा भला, right direction, मुल्तहदन पनाह refuge, बलागन पहुंचा notification, अबदा हमेशा forever, अदअफु कमजोर is weaker, नासिरन मददगार हेल्पर, अकल कम बहुत ज्यादा कम फ्यू से फ्यूवर, आमादा वक्फा अ डिस्टेंट टर्म, दोनों के दरमियान अगर कोई चीज डाल दी जाए और उनमें डिस्टेंस हो जाए तो कहते हैं उनके दरमियान आमद आ गया। रसादा या रसादन पहरा ऑब्जर्वर। इस तरह जो है ये इसके अफ़ाल और अस्मा के मानी हमने किए। अब जो हम इसके तर्जुमे और तफसीर की तरफ जो है वो आते हैं। तो कल जैसे बताया कि ये सूरह जिन्न है, तो इसमें जो है वो पहली कुछ आयात जो हैं जो कल हमने इसको पढ़ा और आया नंबर 15 तक जो है वो जिन्नात का कलाम था। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो इसमें मजीद जो है वो क्या है बताया गया कि किस तरह जो है वो कुफार मक्का को एड्रेस करके बताया गया कि तुम जिस रास्ते पे चल रहे हो ये रास्ता दुरुस्त नहीं है। तो ये 16 से 18 तक और उसके बाद जो है ये बयान हो चुका। अच्छा, उसके बाद आए तो हमारे पास जो आयात हैं आज शुरू हो रही हैं आया नंबर 20 से आखिर तक। तो इन आयात में कुफार को मुतनब्बे किया गया और उससे ऊपर जो है बताया गया 19 से 22 तक कुफार मक्का को इस बात पर मलामत की गई कि जब अल्लाह का रसूल दावत इल्लाह की आवाज बुलंद करता है तो इस पर टूट पड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। हालांकि वो क्या सिर्फ अल्लाह के पैगामात पहुंचा देता है, वो इस बात का जो है वो मुद्दई नहीं है कि लोगों को नफा या नुकसान पहुंचा देना उसके इख्तियार में है। ये खास तौर पे याद रखना है, वो इसका दावा नहीं करते कि वो लोगों को क्या नफा और नुकसान पहुंचा देते हैं। अल्लाह की अता से, उनकी दुआ से अल्लाह तबारक व तआला जो है क्या है लोगों को कामयाब भी करता है। और जब नबी जो है वो क्या है किसी के लिए कोई दुआ ऐसी करते हैं जब वो राय रास्त पे नहीं आते, जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने की, तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उसको भी उनके लिए क्या है कबूल करता है। लेकिन डायरेक्ट बगैर अल्लाह की अता के वो किसी को नफा और नुकसान पहुंचाने का दावा नहीं करते, जिस तीन आयात में जो है वो नफी की गई है। तो इस तरह बगैर अल्लाह की अता के, बगैर अल्लाह के दिए के वो ये दावा भी नहीं करते कि उनके पास नफा और नुकसान पहुंचाने का इख्तियार है। फिर आयात नंबर 24 से 25 में कुफार को मुतनब्बे किया गया कि आज वो रसूल को वे यारो मददगार देखकर उसे दबा लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक वक्त आएगा जब उन्हें मालूम हो जाएगा कि असल में वे यारो मददगार कौन है। वो वक्त दूर नहीं, या दूर है या करीब है। रसूल को इसका इल्म नहीं कि उसको ये इजाजत भी नहीं कि बताए अगर है, मगर बहरहाल उसे आना जरूर है। और आखिर में लोगों को बताया गया कि आलिमुल गायब हकीकी तौर पे सिर्फ अल्लाह ताला है। रसूल को जो है वो अल्लाह ताला और अपने पसंदीदा रसूल को अल्लाह ताला वो चीज अता करता है और ये इल्म देता है, और उन्हें फराइज रिसालत बाकी चीज जो भी इल्म जो इल्मुल गैब है अल्लाह की अता से है, और वो जो है जिसे अता करना चाहे उसे क्या वो अता कर देता है, जिसमें कोई और बैरूनी मुदाखलत नहीं होती, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की अता होती है। उससे जो है वो इन चीजों को जो है वो अता करता है जिसे चाहता है।
اب آئیں اس کے ترجمہ اور تفسیر کی طرف. کل آپ فرما دیجئے انما حسر کے لیے آتا ہے، تاکید کے لیے. صرف اور صرف ادعو میں بندگی کرتا ہوں، ربی اپنے رب کی، یعنی میں صرف اور صرف اپنے رب کی کیا کرتا ہوں؟ بندگی کرتا ہوں، اس کی عبادت کرتا ہوں. ولا اشرک بہ احدا، اور کسی کو نہیں میں شریک ٹھہراتا بھی اس کے ساتھ، احدا کسی کو بھی، کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا. قل آپ فرما دیجئے انی بے شک میں لا املکو نہیں ہوں مالک، لکم تمہارے لیے، ضرن نقصان کا، ولا رشدن اور نہ کسی فائدے کا. قل آپ فرما دیجئے انی بے شک میں لن یجیرنی من اللہ احد، بے شک ہرگز نہیں بچائے گا مجھے، من اللہ اللہ سے، احد کوئی ایک. حضرت جیسا کہ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ فَمَن يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ عَصَيْتُهُ، کہ کون میری مدد کرے گا اگر میں نافرمانی کروں اللہ تعالیٰ کی. تو یعنی اس سے یہ بتایا کہ اگر ایسا معاملہ ہو کہ میں چلو تمہاری بات مانوں، تو مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے، مطلب ہے تو یہ محال کہ ایک نبی جو ہے وہ ایسے کرے، لیکن انہیں اہتمام حجت کے لیے کہا کہ اگر میں ایسا کرتا ہوں تو اللہ کی گرفت سے مجھے کون بچائے گا. وَلَنْ أَجِدَ مِن دُونِهِ، اور ہرگز نہیں میں پاتا اس کے علاوہ، دون علاوہ ہی اللہ کے علاوہ، ملتحدن پناہ گاہ، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی اور پناہ گاہ میں نہیں پاتا. الا مگر بلاغم من اللہ و رسالاتہ، مگر پہنچانا ہے، کس کا پیغام پہنچانا ہے؟ من اللہ اللہ کی طرف سے، و رسالاتہ اور اس کی رسالتیں جو ہے وہ پہنچانا ہے. یہ میرا فرض ہے جس کو میں انجام دیتا ہوں. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو نافرمانی کرے، یعص سے نافرمانی کرے اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور ان پر ایمان نہ لائے، فَإِنَّ لَهُ، پس بے شک اس کے لیے، نار جہنم، جہنم کی آگ ہے، خالدین فیہا، رہے گا اس میں ابدا ہمیشہ. حتی اذا رأوا ما یوعدون، یہاں تک کہ جب وہ دیکھیں گے کس کو؟ اس عذاب کو، ما یوعدون، جو جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے کہ تم جو ایمان نہیں لاؤ گے، اس عذاب میں مبتلا ہوگے. اس وقت دیکھیں گے وہ اس عذاب کو، تو فَسَيَعْلَمُونَ، تو ان قریب جان جائیں گے وہ، من اضعف، کون ہے زیادہ کمزور، ناصرن، مددگار کے اعتبار سے، یعنی کس کا مددگار کمزور ہے، وَأَقَلُّ عَدَدًا، اور کم ہے عدد کے اعتبار سے. یعنی کافر کی یا مومن کی، یعنی اس روز کافر کا کوئی مددگار نہ ہوگا، اور مومن کی مدد اللہ تعالی اور اس کے انبیاء اور ملائکہ سب فرمائیں گے. شان نزول کے نضر بن حارث نے کہا تھا کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ اس کے جواب میں پھر اگلی آیت نازل ہوئی، قل آپ فرما دیجئے ان ادری، نہیں جانتا میں، یا ان نفی کے معنی میں ہے نہیں جانتا میں، اقریب
قریب ہے، نزدیک ہے، ما توعدون جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے، ام یجعلو لاہو ربی یا کر دیا ہے لاہو اس کے لیے ربی میرے رب نے امدہ وقفہ، یعنی وقت عذاب کا علم یہ وقت عذاب یا یہ علم غیب ہے جسے اللہ تعالیٰ ہی کیا جانتا ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا وہی آیت عالم الغیبی، غیب کو جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ غیب کو جاننے والا ہے، فلا یظہر اور نہیں ظاہر کرتا وہ، نہیں مسلط کرتا وہ، علی غیبہ اپنے غیب پر، احدن کسی ایک کو، یعنی اپنے غیب خاص پر جس کے ساتھ وہ بالکل منفرد ہے، یعنی اطلاع کامل نہیں دیتا جس سے حقائق کا کشف تام اعلیٰ درجہ یقین کے ساتھ حاصل ہو جائے، الا مگر من ارتضی جسے چن لیتا ہے، من رسول رسولوں میں سے، تو انہیں اپنے انہی غیوب پر مسلط کرتا ہے اور اطلاع کامل اور کشف تام عطا فرماتا ہے، اور یہ علم غیب ان کے لیے معجزہ ہوتا ہے۔ اولیاء کو بھی اگرچہ غیوب پر اطلاع دی جاتی ہے مگر انبیاء کا علم با اعتبار کشف و انخلاء اولیاء کے علم سے بہت بلند و بالا و عرفہ و اعلیٰ ہے، اور اولیاء کے علوم انبیاء ہی کی وساطت اور ان کے فیض سے ہوتے ہیں۔ تو اس طرف اس آیہ مبارکہ میں اشارہ ہے کہ سید الرسول خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مرتضی رسولوں میں سے سب سے اعلیٰ ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام اشیاء کے علوم عطا فرمائے جیسا کہ صحاح کی معتبر احادیث سے ثابت ہے، اور یہ آیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور تمام مرتضی رسولوں کے لیے غیب کا علم ثابت کرتی ہے، یعنی خود فرما دیا اللہ تبارک و تعالی نے کہ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، کہ کسی کو جو ہے وہ غیب پر مطلع نہیں کرتا، مسلط نہیں کرتا مگر جسے وہ چن لیتا ہے۔ تو یہ استثناء یہ بتا رہا ہے کہ جسے وہ چن لیتا ہے اسے جو ہے وہ کیا غیب پر مسلط کرتا ہے۔ فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، اور بے شک اس نے مقرر کر دیا، بنا دیا، مقرر کر دیا، یسلک من بین یدیہ اس کے سامنے، ومن خلفہ اور اس کے پیچھے، یعنی ان کے آگے اور ان کے پیچھے، کس سے مراد؟ رسول، رسول کے آگے اور رسولوں کے پیچھے اللہ تبارک و تعالی نے مقرر کر دیا کیا؟ رصدا، ایک پہرے دار جو اس کو کیا کر دیا؟ مقرر کر دیا۔ فرشتوں کو، یعنی جو ان کی حفاظت کرتے ہیں، رسولوں کی حفاظت کرتے ہیں، ان فرشتوں کو مقرر کر دیا۔ رصدا پہرے دار کیا؟ فرشتے ہیں۔ لیعلم تاکہ دیکھ لے کہ ان قد ابلغوا رسالات ربہم، تحقیق پہنچا دیا انہوں نے اپنے رب کے پیغام کو، وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِ اور احاطہ کر لیتا ہے، یعنی سب اس کے علم میں ہے جو کچھ لدیہم ان کے پاس ہے، ان کے پاس جو چیز بھی ہے وہ اللہ رب العزت کے علم میں ہے۔ وَأَحْصَى اور شمار کر رکھی ہے اس نے، کل شیء ہر چیز کو، عدداً عدد کے اعتبار سے۔ اس سے ثابت ہوا کہ جتنی بھی اشیاء ہیں وہ ساری اشیاء جو ہے محدود ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے
सब का जो है वो अहाता किया हुआ है और सारी चीजें जो है अल्लाह तबारक व तआला जो है उसके कब्जा कुदरत में है और उसका इल्म जो है बहुत वसी है और जिसे चाहता है अपने रसूलों में से वो इल्म जो है अता करता है। तो अब यहाँ जो फरमाया कि अपने रब के पैगामात पहुंचा दिए, इसके तीन जो है मानी हो सकते हैं। एक ये कि रसूल ये जान ले कि फरिश्तों ने उसको अल्लाह ताला के पैगामात ठीक ठीक पहुंचा दिए हैं। दूसरा ये कि अल्लाह ताला ये जान ले कि फरिश्तों ने अपने रब के पैगामात उसके रसूल तक सही सही पहुंचा दिए हैं। और तीसरा ये कि अल्लाह ताला ये जान ले कि रसूलों ने इसके बंदों तक अपने रब के पैगामात ठीक ठीक पहुंचा दिए। तो आयत के अल्फाज इन तीनों मानों पर हावी हैं और बाईद नहीं कि तीनों ही क्या है मुराद हों। इसके अलावा ये आयत दो मजीद बातों पर भी दलालत करती है। पहली बात ये कि रसूल को इल्म गैब जो अता किया जाता है और जिसे अल्लाह तबारक व तआला चुन लेता है उसे वो अता करता है। और दूसरी ये कि जो फरिश्ते निगहबानी के लिए मुकर्रर किए जाते हैं, जो भी फरिश्ते, वो सिर्फ इसी बात की निगहबानी नहीं करते कि रसूल तक वही महफूज तरीके से पहुंच जाए, बल्कि इस बात की भी निगहबानी भी करते हैं कि रसूल अपने रब के पैगामात उसके बंदों तक बेकमो कास जो पहुंचा दें। तो यानी रसूल पर भी और फरिश्तों पर भी अल्लाह ताला की कुदरत इस तरह मुहीत है कि अगर बाल बराबर भी वो इसकी मर्जी के खिलाफ जुम्बश करें तो फौरन जो है वो क्या है गिरफ्त में आ जाएं। और जो पैगामात अल्लाह ताला भेजता है उनका हर्फ हर्फ गिना हुआ है, यानी आहसा कुल्ला शैइन अदादा, यानी हर लफ्ज है वो क्या है अल्लाह ताला ने उसको जो है वो गिना हुआ है। रसूलों और फरिश्तों की ये मजाल नहीं कि उनमें एक हर्फ की कमी बेशी भी कर सकें। तो इस तरह इन आयात से पता चला कि अल्लाह तबारक व तआला जो पैगामात जो है वो पहुंचाता है वो पैगामात जो है महफूज भी रखता है कि उसमें किसी किस्म का जो है कोई रद्द बदल भी ना हो सके। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि जो कुछ सुना उसको याद रखने, दूसरों तक पहुंचाने और उस पर अमल करने की तौफीक मरहमत फरमाए। और जो भी हाज़रीन मजलिस हैं उनके दिल में जो भी जायज़ ख्वाहिश दुआ आरज़ू है उसको कबूल मंजूर फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके दराजात को बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला व अरफा मकाम उन्हें क्या है अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।